बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे 4 मौजू होंगे जिस पे मैं मुख्तसर से अल्फाज में गुफ्तगू करूँगा। पहला, जो आज हम एक्सपेक्ट कर रहे थे इमरान खान साहब की ज़मानत होनी चाहिए थी, उस हवाले से बात करूँगा। दूसरा मौजू है हमारा आज जो महंगाई और स्पेशली बिजली के बिल के ऊपर जो तबाही मची हुई है, हमारे लोगों के साथ जो जुल्म हो रहा है। तीसरा, CCI का गलत फ़ैसला और 90 डेज़ का इलेक्शन और उसके बारे में हमने पटिशन फाइल की है। और चौथा, शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ़्तारी और उनका आज फ़िज़िकल रिमांड दिया जाना। देखिए, पहले सब्जेक्ट पे अगर मैं बात करूं तो इमरान खान साहब के केस के हवाले से आज सारे दोस्तों को मालूम है कि तकरीबन 24 या 25 दिन कल हो जाएंगे वो उनकी गिरफ़्तारी को। अब 24-25 दिन के बाद ये अगर बेल, जो कि यकीनन हम होपफुल हैं कि हो जाएगी, तो मुझे बताएं कि 25 दिन या 24 दिन जो उनको इलीगल कन्फाइनमेंट में रखा गया एक गलत फ़ैसले के नतीजे में, तो वो 25 दिन की या 24 दिन की वो कंपनसेशन कौन देगा? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जिसकी सरबराही में ये केस चल रहा है, उन्होंने ख़ुद इस बात को एडमिट किया है कि जो गलती नीचे वाली ट्रायल कोर्ट ने की है वो गलती मैं नहीं दोहराना चाहता। लेकिन हम ये सवाल करते हैं तो उस गलती को रेक्टिफाई तो आप कर सकते हैं, उस गलती को ख़त्म तो आप कर सकते हैं। यानी कि जो फ़ैसला आपकी नज़र में नज़र आ रहा है कि गलत है, जो आपको नज़र आ रहा है कि एक मुतासिब जज का फ़ैसला है, जब आपको एक नज़र आ रहा है कि एक जज ने आपके यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आर्डर को भी तस्लीम नहीं किया, उसने सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को भी तस्लीम नहीं किया, उसने वकीलों को भी नहीं सुना, इमरान खान साहब के वकीलों को, उसने हमारे गवाहान भी नहीं आने दिए। ये सारे एडमिटेड फैक्ट्स हैं और 950 दिन टाइम बार्ड है वो कंप्लेंट, और वो कंप्लेंट विदाउट लॉफुल अथॉरिटी फाइल हुई है। ये सारे मौज़ूआत पे जब आप कन्विंस्ड हैं तो मुझे बताएं कि इतने दिन आपने अटक जेल में रखा हुआ है और वहाँ वकीलों को मिलने की इजाज़त भी नहीं दी है। वकीलों को कहते हैं जी 1 दिन मिलने की इजाज़त देंगे, 180 मुकदमात हैं। अब उसके अंदर अगर 50 वकील भी हों, 25 वकील भी हों, वो कहते हैं 1 दिन में 1 वकील आ सकता है पूरे हफ्ते में। तो मुझे ये बता दें, जेल मैनुअल को आप कहाँ ले जाएंगे? आप कानून को कहाँ लेकर जाएंगे? और हाई कोर्ट के फैसले को कहाँ लेकर जाएंगे? हाई कोर्ट का फैसला लेके मैं खुद गया हूँ 1 से ज़ायद मरतबा, जेल सुपरिटेंडेंट से बात की है, उसको दरख्वास्त भी राइटिंग में दी है और 4-4 घंटे इंतज़ार भी किया है। वो कहता मैं नहीं मिलता, मैं नहीं मिलने देता। आप जाएं चीफ जस्टिस को बता दें, आप कोर्ट्स को बता दें। ये तर्ज अमल जो है ये गलत है, हम इसको कंडेम करते हैं। और उसके साथ ये भी बता दें कि भाई जब आपके पास आज का केस फिक्स था, ये पिछले 5 दिन से इलेक्शन कमीशन के वकील साहब इसको लंबा कर रहे हैं। ये 5 से 10 मिनट और आधे घंटे का केस है, इससे ज़्यादा का नहीं है, क्योंकि ये ज़मानत का जो केस है उसमें बेसिक सिर्फ प्रिंसिपल्स देखे जाते हैं, बेसिक पॉइंट्स देखे जाते हैं। आज 24-25 दिन होने के बावजूद उनका केस सुनवाई नहीं हो रही है और 5 दिन से सिर्फ सुनवाई हो रही है। और आज भी उन्होंने कहा था कि मैं आज फैसला करने लगा हूँ 3 बजे जब वोट के गए, लेकिन 1 घंटे के बाद हमारे इंतज़ार के बाद हमें बताया गया कि नहीं जी मैं कल फैसला करूँगा 11 बजे। बहरहाल हमें तो अदलिया का एहतराम है, लेकिन हम ये कहते हैं कि जब नाइंसाफ़ी नीचे आपके सामने नज़र आ चुकी है, जब नाइंसाफ़ी या इंसाफ का कत्ल आपके सामने आंखों के सामने आ चुका है, तो आप कम से कम ऐसा करें कि नाइंसाफ़ी को ख़त्म करने के लिए एक इंसाफ के इतना करें कि इंसाफ होता हुआ भी नज़र आए। सुप्रीम कोर्ट के पास जब ये मैटर पेंडिंग था, इलेक्शन कमीशन के वकील ने ख़ुद ये कहा कि जनाब हमें टाइम दे दिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये फैसला कर ले, बाद में अपना आप फैसला करें। लेकिन जब आप टाइम लेकर आते हैं फिर आप उसको डिले करते हैं, और डिले बदनीयती की मबनी बुनियाद पर करते हैं ताकि वो किसी और केसेस में कोई गिरफ्तारी डाली जा सके, या उनको किसी और केस में बंद किया जा सके, या उनके ख़िलाफ़ कोई और एक्शन किया जा सके। इस तरह की बदनीयतियाँ वो सारे हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ भी कर रही हैं। अफसोस से कहना पड़ता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इसमें मुलव्वस है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वकील कौन मिले हैं? वो वकील जो नवाज शरीफ साहब के वकील हैं, उनको लेकर आए हैं। यहाँ से आप इस नेक्सस को आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने गैर जानिबदार है हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। लिहाजा इस मौजू पे मैं मुख्तसर सी इतनी सी बात करना चाहूँगा। अब हम आते हैं दूसरे मौजू पे, वो है हमारी
महंगाई, बिजली, गैस और हमारा एक मिडिल क्लास के ऊपर और गरीब आदमी के ऊपर होने वाला जुल्म। आज आप देख लें, जो बिजली के ऊपर लोग खड़े हुए हैं, मुझे बता दें कि काम गरीब आदमी का बजट 25 से 50 हज़ार रुपये कमाने वाला आदमी किस तरह एक सिंपल अपने घर के बिजली के बिल जमा करा सकता है। और ये फाशिस्ट हुकूमत जो पीछे शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत मुस्लिम लीग नून, पीटीएम और पीपल्स पार्टी की जमातों ने इस मुल्क के साथ जो जुल्म किया, उस वक्त मैक्सिमम कहते थे जी महंगाई है 16 रुपए का यूनिट, आज 50 रुपए से आगे चला गया है। और अभी ये जो मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं कि हाँ जी बड़ी महंगाई होगी, हम भी शामिल होंगे आपके साथ एहतजाज में, इनसे पूछा जाए कि भाई ये जो नौ मुंतखब हुकूमत, नौ मुंतखब नहीं, ये जो नया केयर टेकर सेटअप आया है, ये तो मुंतखब नहीं है। ये तो भाई इनके पास तो और कोई काम ही नहीं है सिवाय इस बात के कि ये इलेक्शंस कराएं चले जाएं। बारूदी सुरंग तो आप लगा कर गए हैं कि ये जी सीसीआई का फैसला करके पहले मर्दमशुमारी करें फिर इलेक्शन में जाएंगे। लेकिन आप बता दें, आज तो जो मीटर रीडिंग हुई है वो तो पिछले बिल्स के हिसाब से हुई है, पिछले जो यूनिट्स है उसके हिसाब से हुई है। जो पीछे सागदार और आपकी हुकूमत लगा कर गई है ये इसके ऊपर टैक्सेस, उसके ऊपर हुई है। और ये तो अभी जो 5 साढ़े 5 रुपए इन्होंने बढ़ाए हैं, इसका तो अभी आगे आएगा। लेकिन मुझे बताएं कि ये जुल्म जो आप ढा कर गए हो, आज इनकी पुरानी लीडरशिप के चल रहे हैं किस्से कि जनाब जब आपसे वोट मांगने आए आप इनको ये बिजली का बिल दिखाओ, आप इनको गैस का बिल दिखाओ। और यानी जो गैस का बिल था वो डबल ट्रिपल पे चला गया है, और बिजली तो आपके करीब से नहीं गुजर सकती। मैं अपनी बात करता हूँ, मेरा घर के 3 पोर्शन है, एक पोर्शन मेरा खाली है। जो पोर्शन मेरा खाली है उसमें कोई नहीं रहता, उसका बिल 20,000 रुपये आया है। 20,000 बिल उसका आया है जो पोर्शन मेरा खाली है। मैं सर पकड़ के बैठता हूं कि भाई खाली है, मैंने अलग से इसलिए लगवाया था कि 3 पोर्शन है, 3 मीटर लगा लूं, ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा तो बिल कम आएगा। तो अब आप ये अंदाजा लगाएं कि यानी मीटर ले लेना ही आपके लिए जुर्म है, तो आप आम आदमी का क्या आप इजाला करेंगे। और आज पाकिस्तान में जो पोजीशन हो चुकी है, जो महंगाई हो चुकी है, कहते थे पिछला पूरा साल 16 महीने पहले चीखते चिल्लाते थे कि जी महंगाई है, महंगाई मुकाओ मार्च के ये मरियम नवाज और ये सारे लीडर सो कार्ड हमजा शहबाज ये लेकर आते थे, ये आपके सामने यहाँ इस्लामाबाद में मुजाहरा कर रहे थे कि जनाब महंगाई होगी है, महंगाई ख़त्म करने के लिए हम आए हैं, रियासत की बजाय हम सियासत की बजाय रियासत बचाने आए हैं। भाई आपने तो अपने बोरिया बिस्तर उठाया, इसहाक डार, शहबाज शरीफ, ये जो जोकर्स थे वो जाके लंदन में बैठ गए। भाई मसाइल तो आपने और मैंने सहने हैं जो हम सह रहे हैं इस पाकिस्तान में, और हम मिडिल क्लास ने, हमारे गरीब तबके ने, हमारे लोगों ने, गरीब तो अब बेचारे की ज़िंदगी अजीरन हो गई है, जो मिडिल क्लास थी वो ख़त्म कर दी है हमने, मिडिल क्लास तो रही ही नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ आप वो लंदन में याशा करेंगे और हम गरीबों ने भुगतना है एक चलते हुए निज़ाम को, चलते हुए मुल्क को, जहाँ 6.1% GDP थी। इनके आदाद शुमार बता रहे हैं, ये वो आदाद शुमार हैं जो इन्होंने डिक्लेयर किए हैं पिछले साल और आज के। यानी जिस वक्त खान साहब को हटाया 6.1 GDP थी, चलता हुआ मुल्क, चलता हुआ निज़ाम, और उसके अंदर 2 साल कोरोना के भी भुगताए हैं। इस सब कुछ के बावजूद आज जब ये गए हैं, इनके बकौल इनके पिछले साल की जो कारकर्दगी थी 0.3% है और आगे नेगेटिव में जाएगी। ये है इनकी कारकर्दगी। और 24 बिलियन डॉलर के रिजर्व थे जो आज मांगे तांगे के 4 बिलियन डॉलर आपके पास रह गए हैं। और जो वो अफलातून हम लेकर आए थे इसहाक डार की सूरत में, उसने कहा मैं अभी पहुंचा नहीं हूं, तो जनाब डॉलर नीचे आना शुरू हो गया, 50 रुपये नीचे आ गया, मैं इसको 100-150 रुपये पे लाऊंगा। और आज क्या कैफियत है, 170 178 में फ्लक्चुएट करता था, आज 320 325 पे नहीं मिल रहा। और आज आपकी जो पोजीशन पेट्रोल की है, 138 रुपये जब हुआ था या 150 रुपये तक पहुंचा था, इन्होंने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया था इतना महंगा पेट्रोल, और आज आपको तकरीबन 292 प्लस में आपको पेट्रोल चला गया है। और आगे बताया जा रहा है, ये भी खुद बता रहे हैं, कभी 40 रुपये और बढ़ेगा। ये भी ये मगरमच्छ के आंसू बहाने वाले लोग बता रहे हैं जिन्होंने इस मुल्क के साथ बेड़ा गर्क किया है। और आपको DGISPR की रिपोर्ट भी याद होगी, आज ही मैं देख रहा था, उन्होंने कहा जनाब हुकूमत चेंज हो गई है तो डॉलर नीचे आना शुरू हो गया है। तो मैं आज उनसे भी सवाल करता हूं कि जनाब
آج تو 16 مہینے کے بعد ڈالر کہاں پہنچ گیا ہے. یہ آپ کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے، اس لیے کہ نیشنل سیکورٹی آج ایٹ رسک ہو گئی ہے. جب آپ کے پاس ریزرو نہیں ہوں گے، جب آپ کے پاس غریب آدمی کے پاس کھانے کو نہیں ہوگا، جب افراتفری ہوگی، جب لوگ ڈس اپوائنٹڈ ہوں گے، جب لوگوں کی ایک آس امید ختم ہو جائے گی. میں آپ کو بتاؤں، قومیں اس وقت تباہ ہوتی ہیں جن لوگوں کی ایک امید کی کرن جہاں ہوتی ہے امید ختم ہو جاتی ہے. اور آج امید کیوں ختم ہوتی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ جو سو کارڈ آپ افلاطون لانے تھے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے 16 مہینے کا تجربہ کر لیا. اب یہ کہتے ہیں کہ اب نئے افلاطون ہم لے کر آئے ہیں، یہ جو ایکسٹینڈڈ فارم میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ 90 ڈیز میں الیکشن نہیں کرائیں گے، یہ آپ کے مسائل حل کریں گے. بھائی یہ کبھی کوئی افلاطون اس طرح کے مسائل حل کرنے والے ہوتے تو پھر ہمارے آئین کے مطابق یہ الیکٹڈ، یہ ڈیموکریٹک نارمز یا ڈیموکریسی یا جمہوریت نہ ہوتی. بھائی جو لوگ جس کو چاہتے ہیں، پی ٹی آئی اور خان صاحب کو، جس کی آج تمام پولز آپ اٹھا لو، کل کا آپ الیکشنز بھی اٹھا لو آپ کے پی کا، اس کے باوجود کہ ساری لیڈرشپ پابند سلاسل ہے یا انڈر گراؤنڈ ہے، یا عمران خان وائس چیئرمین ہمارے سارے کے سارے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، اس کے باوجود میکسیمم سیٹیں لی ہیں. یہ ہے وہ ریفرینڈم جس سے یہ ڈرے ہوئے ہیں، یہ الیکشن نہیں کراتے اور الیکشن سے یہ بھاگ رہے ہیں. اب یہ میں اس بات پہ، یہ بات مہنگائی والے سبجیکٹ پہ بات کر کے، آج بھی ہماری فیکٹریز بند ہو چکی ہیں، ہمارے کارخانے بند ہو گئے ہیں، ہماری ان امپلائمنٹ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ لوگوں کو روزگار نہیں ہے. اور نہ صرف روزگار نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ جو مہنگائی اتنے عروج پہ چلی گئی ہے، لوگوں کو سروائیو کرنا مشکل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے 12% کی مہنگائی تو بہت مہنگائی تھی پچھلے سال، آج 38% پہ چلی گئی ہے. لیکن اس بے یقینی کی کیفیت کو ختم نہ کیا، اس انسرٹینٹی کو ختم نہ کیا تو یہ 38% 78% پہ چلی جائے گی. اس کا بہت بڑا لاس ہوگا. اور پچھلے سال تمام انٹرنیشنل انڈیکیٹرز یہ کہتے ہیں کہ 0.5% سے لے کر 5% چانس آف ڈیفالٹ تھا، لیکن آپ نے 16 مہینے کی افلاطونوں کو لا کر کے اس کو ڈیفالٹ تک پہنچا دیا. سابق ڈیفنس منسٹر کہتے تھے ہم ڈیفالٹ کر چکے ہیں، اور ڈیفالٹ ہوتا ہے کیا ہے؟ یہی ڈیفالٹ ہوتا ہے. آپ نے $1 بلین دھو کے لے لیا، آج $1 بلین اگر آپ کو نہیں ملتا تو آپ کا ڈیفالٹ ہے. ڈیفالٹ کو ڈیلے کیا ہے. تو آج بھی ہمارے مقتدر طبقے، حلقے، انسٹیٹیوشن، سٹیک ہولڈرز، جمہوری طاقتیں، سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے. ہم نے 25 کروڑ عوام کو زندہ رکھنا ہے، ان کو فوڈ دینی ہے، ان کو امپلائمنٹ دینی ہے. اس کا واحد حل اس بے یقینی کو ختم کریں. آپ الیکشن اناؤنس کریں 90 ڈیز میں، پہلے ہی آپ 15 دن ضائع کر چکے ہیں. 90 ڈیز کا الیکشن اناؤنس کرنے کے بعد آپ ان کیئر ٹیکر کا کوئی کام نہیں ہے سوائے اس بات کے کہ وہ آئے ہیں الیکشنز کرائیں، اور الیکشنز کے علاوہ ان کا کوئی کسی قسم کا کوئی کام نہیں ہے. اور الیکشنز کرائیں گے، اسٹرانگ ڈیموکریٹک گورنمنٹ آئے گی تو وہ ان مسائل کا حل کر سکے گی. اگر اسٹرانگ ڈیموکریٹک گورنمنٹ نہیں آئے گی، آپ نے اس جبر اور خوف کی فضا کو کنٹینیو رکھا، آپ نے کریڈیبل الیکشنز نہ کرائے، آپ نے اس الیکشنز کو ڈیلے کیا، تو جو تباہی ہم اس 15 دن میں دیکھ چکے ہیں، پچھلے 16 مہینوں میں دیکھ چکے ہیں، تو یہ ملٹی پلائی ہوتی جائے گی، یہ بڑھتی جائے گی. اس کا حل یہ نہیں ہے. حل اس کا ہے وہ گورنمنٹ آئے جس کو لوگ ووٹ دیں، تاکہ لوگ اس کے اوپر ٹرسٹ کریں، وہ لانگ ٹرم پالیسیز بنائے اور ان پالیسیز کو ایگزیکیوٹ کرانے کی پوزیشن پہ ہو. کون مجھے بتائیں انٹرنیشنل لیول کی جو ملک ہوگا یا انٹرنیشنل لیول کی پالیسی یا سرمایہ کار ہوں گے، وہ آ کر کے آپ کی اس انٹرم سیٹ اپ میں آ کر کے انویسٹمنٹ کریں گے؟ وہ کیوں کریں گے؟ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اگلی گورنمنٹ کون سی آتی ہے اور اگلی گورنمنٹ کی پالیسیز کیا ہوتی ہیں. جب یہ سچویشن ہوگی تو آپ کے ملک کی تباہی مچے گی. اور یہ سو کارڈ جو ابھی کہہ رہے ہیں، جس میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این سر فہرست ہے، جو یہ کہہ رہے ہیں ہاں جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں 90 ڈیز میں الیکشن کرا دیں. بھائی بارودی سرنگیں تو آپ بچھا کر گئے ہیں. اب آپ سی سی آئی جو کہ ان کانسٹیٹیوشنل تھی، 2 وزرائے اعلیٰ غیر منتخب تھے، ان کو یہ اختیار نہیں ہے انڈر دی کانسٹیٹیوشن کہ میجر پالیسی ڈیسیژنز کر سکیں. اس لیے کہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق پالیسی ساز صرف منتخب نمائندے ہو سکتے ہیں. پنجاب اور کے پی کے نمائندے غیر منتخب تھے، اس لیے کہ ان کو 18 کروڑ عوام جو کے پی اور پنجاب کی تھی، ان کے فیصلے کرنے کا اختیار نہیں ہے.
اور پھر سی سی آئی کے فیصلوں کے بعد ڈیلیمیٹیشن ہوتی ہے صرف اس مقصد کے لیے تاکہ آرٹیکل 51 سب آرٹیکل 5 کے مطابق آپ اس کا ڈیلیمیٹیشن کر کے C2 میں رد و بدل کر سکیں. یہاں تو آپ کی اسمبلی ہے ہی نہیں, 2/3 میجورٹی چاہیے آئین میں ترمیم کے لیے, تو پھر کس کاہے کو آپ ڈیلیمیٹیشن کے پروسیس میں اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. آپ اس وقت کریں جس وقت اسمبلی موجود ہو, سی سی آئی کانسٹیٹیوٹیڈ ہو ویلڈلی, اور اس کے مطابق آپ پروسیڈ کریں. آئین آرٹیکل 224 اس میں بڑا واضح ہے, آئین کا آرٹیکل 48 بڑا واضح ہے, آئین کا آرٹیکل 105 بڑا واضح ہے, جو یہ کہتا ہے کہ اگر آن دی ایکسپائری آف اٹس ٹرم کوئی اسمبلی چلی جائے تو وہ 60 ڈیز میں الیکشن ہوگا, اور اگر ڈیزولوشن ہو جائے بے شک 1 دن پہلے ہو, 6 مہینے پہلے ہو یا 1 سال پہلے ہو, تو اس کا ہوگا الیکشن ود ان ناٹ لیٹر دین 90 ڈیز. یہ کانسٹیٹیوشنل تقاضا ہے. آج آپ اپنے ملک کو کیوں بے آئین کرنے چاہ رہے ہیں؟ دنیا پوری میں نے دیکھا, طیب اردگان کا آپ نے دیکھا الیکشن, ان نے وقت سے پہلے الیکشن کرایا کہ وہاں اتنا بڑا زلزلہ ہو چکا تھا اور 50,000 کے قریب وہاں فوت ہو چکے تھے, شہید ہو چکے تھے ان زلزلے میں. تو مجھے بتائیں, انہوں نے تو الیکشن اپنے وقت پہ کرایا, بلکہ 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ الیکشن کرایا. تو آپ کو کیا ہو گیا ہے کہ 2 صوبے پہلے غیر آئینی آپ نے 9 مہینے سے بٹھائے ہوئے ہیں, پھر آپ اس ملک کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں. ایک ان کے سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کا, ایک میں پڑھ رہا تھا, سن رہا تھا ایک ٹی وی پروگرام میں, انہوں نے کہا جی اگلے سال مئی میں ہوں گے, کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگلے سال فروری میں ہوں گے. بھائی اتنی انسرٹینٹی کیوں پیدا کی ہوئی ہے؟ پھر پریزیڈنٹ آف پاکستان نے کہا کہ میرے ساتھ کنسلٹیشن کے لیے آ جاؤ, الیکشن کمیشن کو کہا. کمال کا الیکشن کمیشن ہے, اتنا غیر جانبدار ہے. اس نے پریزیڈنٹ کو لکھ دیا, جو سب سے آئینی بڑے عہدے پہ بیٹھے ہیں, جو آئینی سربراہ ہیں, ریاست کے سربراہ ہیں, سپریم کمانڈر آف دی آرمی ہیں اور پارلیمان کا حصہ ہیں, ان کو کہتے ہیں میں آپ کو کنسلٹ کرنے نہیں آتا, آپ کا کام ہی نہیں ہے الیکشن کرانا, آپ کی الیکشن کی ڈیٹ دینا. آرٹیکل 48 واضح طور پر کہتا ہے, سب آرٹیکل 5, کہ جب اسمبلی ڈیزالو کرے گا پریزیڈنٹ آف پاکستان تو وہ ڈیٹ دینے کا پابند ہے, ناٹ لیٹر دین 90 ڈیز. آپ اس کو انکار کر رہے ہو. بھئی آپ جائیں, اگر آپ کا موقف ہے تو آپ وہاں جا کر ان کو بتائیں کہ آپ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے, لیکن یہ کہنا کہ ہم آپ کو ملنے ہی نہیں آئیں گے اور سیم ڈے, ہماری غلامی کی مثالیں دیکھیں, سیم ڈے یو ایس ایمبیسڈر کے ساتھ ملتے ہیں اور اس کے ساتھ الیکشن ڈسکس کرتے ہیں, معاملات ڈسکس کرتے ہیں, طے کرتے ہیں, پھر اس کو پبلش کرتے ہیں کہ جناب ہم نے یو ایس ایمبیسڈر کے ساتھ مل لیا. یہ ہے آپ کے ملک کی خود مختاری اور سلامتی کی صورتحال. اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا ہے, آج ہم نے پٹیشن فائل کر دی ہے. سی سی آئی کے فیصلے انکانسٹیٹیوشنل انلیگل ہیں. آئین کے مطابق 90 ڈیز میں الیکشن ہونے ہیں. پچھلے دونوں صوبوں کے الیکشن 90 ڈیز میں نہیں ہوئے, سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی وائلیشن ہوئی ہے. اس میں بھی ہمارا تقاضا ہے, ہمارا مطالبہ ہے کہ اس میں کنٹمپٹ پروسیڈنگ شروع کی جائیں جنہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نہیں مانا. اور چیف جسٹس آف پاکستان سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر ان کیسز کو لگائے اور ان کے ڈیسائیڈ کرے, اور ود ان 90 ڈیز اس الیکشن کا انعقاد ہونا چاہیے. اور اس کے بارے میں کہ کون ڈیٹ دے سکتا ہے نہیں دے سکتا, یہ بات آلریڈی 1 مارچ کے فیصلے میں سپریم کورٹ طے کر چکی ہے, اور 1 مارچ 2023 کے فیصلے کو کسی پارٹی نے چیلنج بھی نہیں کیا. تو لہٰذا یہ کہنا کہ آج الیکشن کمیشن کا, اور اس وقت الیکشن کمیشن خود یہ کہتا تھا کہ جناب یہ اسمبلی جو کے پی کی اسمبلی ڈیزالو کی ہے کے پی کے گورنر نے, اسے تاریخ دینی ہے. بلکہ وہ تو یہ کہتا تھا کہ جو اسمبلی ڈیزالو کی ہے پنجاب کے گورنر نے بائی افلکس آف ٹائم ڈیزالو ہوئی, اسے ڈیزالو نہیں کی تھی. وہ کہتا تھا یہ بھی اسے تاریخ دینی ہے. جو وہ پاور تھی اس وقت سیکشن 57 کے تحت پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس, وہ پاور اب امینڈمنٹ کر کے یہ سو کارڈ جو پی ڈی ایم کی فاشسٹ حکومت تھی, ان کو میں اس لیے کہتا ہوں کہ وہ جو ظلم ڈھا کر گئے ہیں جمہوریت کے ساتھ, جو آئین کے ساتھ, جو اس ملک کے ساتھ, جو بنیادی حقوق کے ساتھ, وہ پاور پریزیڈنٹ سے لے کے الیکشن کمیشن کو دے دی. کیونکہ یہ چاہتے نہیں تھے کہ الیکشن کمیشن تو پہلے ہی کمپرومائزڈ ہے, یہ چاہتے نہیں تھے 90 ڈیز میں الیکشن ہو. اگر یہ چاہتے تو مجھے بتائیں 90 ڈیز میں الیکشن ہوتے, یہ پورے 30 اپریل کو یہ مردم شماری ختم ہوئی تو اگلے دن مہینے میں, جون میں, جولائی میں یہ سی سی آئی کی میٹنگ کر کے کر لیتے. کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ 4 دن پہلے اپنے اختتامی جو ان کا پیریڈ تھا اس سے پہلے 5 تاریخ کو جا کر کے
انہوں نے سی سی آئی پہ فیصلہ کیا صرف ابہام کریٹ کرنے کے لیے، اور ساتھ یہ بھی لا بنا دیا کہ جناب آپ یہ جو پاور پریزیڈنٹ کے پاس ہے وہ چینج کر کے اب الیکشن کمیشن اس پاور کو ایکسرسائز کرے گا، لیکن وہ کر نہیں سکتا کیونکہ یہ اسمبلی ڈیزالو کی ہے نیشنل اسمبلی پریزیڈنٹ آف پاکستان نے۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر دوسری کوئی رائے نہیں ہے۔ تمام بار ایسوسیشنز، تمام بار کونسلز، تمام لیگل فرٹرنٹی اس کے اوپر ایک ہی نقطے پہ متفق ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے، اور یہ ڈیٹ دینے کا اختیار بھی پریزیڈنٹ آف پاکستان کا ہے، اور سی سی آئی کو کوئی پاور نہیں ہے، ان کانسٹیٹیوشنل اس کے فیصلے تھے، اس کی بھی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے۔ لیکن سب کچھ بھی اگر مان لیا جائے تو آئین یہ اس بات کا متقاضی ہے کہ آپ نے ناٹ لیٹر دین 90 ڈیز الیکشن کرانے ہیں۔ اب ایک بات میں کہوں گا، شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے وائس چیئرمین، آپ کو یاد ہوگا یہاں وہ آپ کے ساتھ پریس کانفرنس کر کے گھر پہنچے ہی تھے، ان کو گرفتار کر لیا۔ یہ ورسٹ کائنڈ آف پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے۔ آج جس سائفر کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے، مجھے یہ بتائیں، سائفر کے حوالے سے لمبی بات کیے بغیر ایک قابل ضمانت جرم میں سیکشن 5 سب سیکشن 3 کا سب سیکشن جو ہے سب اس کا سیکشن بی ہے، جس کے اندر میکسیمم سزا 2 سال ہے، یعنی قابل ضمانت جرم میں آج 9th ڈے تھا ان کا ریمانڈ کا، اور آگے 2 دن کے لیے جج صاحب نے اور ریمانڈ دے دیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ادارے کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی کمپرومائزڈ ہیں، اس میں عدلیہ کو آزادانہ رول ادا کرنا چاہیے، عدلیہ کو ان کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ اس لیے کہ سائفر کے بعد، سائفر کا ہم نے کب مطالبہ نہیں کیا؟ عمران خان صاحب نے جنرل طارق کی سربراہی میں، جنرل ریٹائرڈ طارق کی سربراہی میں کمیشن بنایا، اور اس کمیشن کی سربراہی سے انہوں نے معذرت کر لی۔ 2 دفعہ یہ کیبنٹ میں گیا اور کیبنٹ نے اس کو ڈی کلاسیفائی کرنے کا حکم دیا، اور 2 دفعہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں گیا اور انہوں نے اس کے اوپر منٹس جاری کیے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ یو ایس ایمبیسڈر کو ڈیمارش کیا جائے۔ آج تو سائفر کے کنٹینٹس انٹرسیپٹ کی سٹوری کے بعد ایڈمٹ کیے ہیں امریکی ترجمان نے۔ اس نے کہا ہے کہ 2 ڈپلومیٹس کے درمیان ہونے والی گفتگو تھی، یعنی کنٹینٹس آف سائفر ایڈمٹڈ ہیں۔ اب آگے شہباز شریف صاحب نے جب نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ کی، اس میں اسد مجید کو بلایا، طلب کیا کہ آپ آئیں جی، آپ اپنے کنٹینٹس کے بارے میں بتائیں۔ اس نے کہا یس بالکل یہ ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد اس نے فلور آف دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کر کہا کہ میں اس کے اوپر ایک بڑا ہائی لیول کا کمیشن یا انکوائری کمیٹی بناؤں گا۔ تو بھائی بناتے نا۔ اور اس نے یہ بھی ایڈمٹ کیا کہ اس کے اندر بہت جو تھے الفاظ ایسے تھے جو کہ صحیح نہیں تھے، وہ ہمیں تھریٹننگ الفاظ تھے۔ بھائی تھریٹ پھر کس کو کر رہی تھی؟ اور اس کے بعد جو سازشی کردار اس کے اندر ملوث تھے وہ خود ہی تو بینیفیشری تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر آج بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، کہ جو کردار اس کے اندر انوالو ہیں ان کو سامنے لایا جائے، بجائے ان کو سامنے لانے کے جنہوں نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ کے، جنہوں نے ملک کی سلامتی خود مختاری کا دفاع کیا، آج ان کو آپ ملزم بنا رہے ہو۔ اور جن لوگوں نے غلامی قبول کی ان کو آپ نے حکمران بنا کے ان کو آپ نے مدعی اور منصف بنا دیا اس کیس میں۔ اس سے بڑی زیادتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس میں ہمارے جو ادارے ایف آئی اے اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز اس میں کمپرومائزڈ ہیں، وہ فری اینڈ فیئر اس میں انویسٹیگیشن نہیں کر رہی، اور ان سے ہمیں توقع بھی نہیں ہے۔ اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ شاہ محمود قریشی کو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا ہوا ہے، انلیگل ان کی کسٹڈی ہے، اور ان کا جو ہے ان کو فوری طور پر ریلیز کرنے کا حکم صادر کیا جائے۔ تھینک یو۔ آپ نے مہنگائی کا ذکر کیا ہے، لیکن آپ نے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ یہ سارا کچھ تو آئی ایم ایف کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ تو شوکت طریق فائنانس منسٹر پاکستان نے اس وقت کیا تھا، اور جس کو بعد میں وائلیٹ کرنے کی وجہ سے آئی ایم ایف نے یہ سارا کچھ کیا ہے۔ تو آپ تاریخ کو 10 اپریل 2022 سے کیوں شروع کرتے ہیں؟ اس سے پہلے کیا تاریخ ہے؟ ایک بات آپ کو بتا دوں، آئی ایم ایف کا یہ پہلا پروگرام نہیں تھا، آئی ایم ایف کے پہلے بھی پروگرام ہوئے، پہلی بار ہوا نا، پہلی دفعہ پروگرام نہیں تھا آئی ایم ایف کا۔ سر میں آپ سنیں گے نہیں میرے بھائی، آپ جواب سن لیں نا تو پھر آپ بات کریں۔ کوشچن میں نے سن لیا، آپ مزید جو سننا، جی جی اچھا چلو 2 منٹ سنا تو میرا خیال ہے کوشچن آپ کا ختم ہو گیا۔ جی آپ بلائیں، وہ بولیں آپ کو میں تاکہ جواب دوں تفصیل کے ساتھ۔ میں نے یہ کہا ہے کہ پہلی بار
19 प्रोग्राम हुए IMF के, पहली बार 19वां प्रोग्राम है जिसको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वायलेट कर दिया था। उस वायलेशन के नतीजे में IMF की तरफ से पेनल्टी कंडीशन लगाई गई और इसको आप हजफ करके अगली बातें तो कहते हैं, लेकिन ये बातें क्यों नहीं? अब आप ख़त्म हो गया ना, अब आप बीच में ना बोलिएगा। नहीं बोलेंगे। पहली बात आपको बताऊं कि अगर 19 प्रोग्राम से भी ज़ायद हुए हैं मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक, 19 प्रोग्राम भी अगर आप मान लें, भाई हमने तो इस मुल्क को चलाया, इस मुल्क को हमने रोज़गार दिया, गरीबों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा किए। और अगर आप कहते हो कि हमने वायलेट किया, मुझे ये बताएं कि मिफ्ता इस्माइल साहब पैसे कहाँ से लेकर आए थे? भाई वो जो अफलातून आप लाए थे, जिसने यहाँ उतरते ही मुतकब्बराना अंदाज से इसहाक डार ने कहा था मैं उनको बेहतर जानता हूँ, मैं संभाल लूँगा, उनको कर लूँगा। पूरा साल जो उसने आपके साथ इस मुल्क का खिलवाड़ किया मईशत के साथ, जो 100 कार्ड अफलातून आप लाए थे, अगर ऐसा होता तो मिफ्ता इस्माइल को पैसे ना मिलते। हमारे पास हर चीज़ का जो पैसे जो आप कह रहे हो ना, हमने हर चीज़ का रिकॉर्ड रखा था। जो महंगाई मुकाओ वाले आए थे वो करने देते ना हमें साल, हमारा हम जाने और हमारा काम जाने। आप हमारे पार्ट में वो चीज़ ला रहे हो जो करने का काम है। आज जब जंग की कैफियत होती है तो आपको स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेने पड़ते हैं। स्ट्रॉन्ग स्टेप्स क्या हैं? तकरीबन 18 बिलियन डॉलर सालाना, ये मैं आपको रिपोर्ट बता रहा हूँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। 18 बिलियन डॉलर सालाना के करीब आपका अशराफिया, जिसमें आपके सिविल ब्यूरोक्रेसी, जिसमें आपकी मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, जिसमें आपके जजेस, जिसमें आपके जर्नैल, जिसमें आपका सारा हुक्मरान तबका ये मुफ्त मराहत लेता है, जिसमें आपकी बिजली, जिसमें आपका गैस, जिसमें आपकी गाड़ियाँ, जिसमें आपका पेट्रोल, वो क्यों नहीं ख़त्म करते? 1 बिलियन डॉलर के लिए तो आप ग़ुलामी कबूल करने को तैयार हो। भाई आप क्यों नहीं ये मराहत ख़त्म करते? अगर आपसे मुल्क नहीं चल रहा तो मैंने आपको कहा ना 5% का, कहाँ मैक्सिमम 0.5% से 5% डिफ़ॉल्ट का चांस, और कहाँ आपने आपका डिफेंस मिनिस्टर कहता है हम डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं। आज आपकी वो महंगाई है जो आज आपकी 1 साल पहले थी या 1.5 साल पहले थी। आप खुद आपके सामने है सारा कुछ जो कुछ हो चुका है। बात यह है कि ये इन लोगों ने जिस तरह की गवर्नेंस की है, जिस तरह की करप्शन की है, जिस तरह की 87 इनके मिनिस्टर से 45 इनके मिनिस्टर्स, वजीर और मुशीर वो थे जिनके पास कोई महकमा नहीं था। मुझे बता दें ये मुल्क चलाने के काबिल था जो जिन्होंने जिस अंदाज से चलाया। तो कल जो आने वाला कल है फैसला महफूज किया गया, कल अगर सुनाया जाता है रहाई या सजा बरकरार, दोनों सूरतों में आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी? देखें, हम समझते हैं कि ये केस 5 से 10 मिनट का केस है। बदकिस्मती से सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को हाई कोर्ट नहीं मानता, हाई कोर्ट के हुक्म को ट्रायल कोर्ट नहीं मानता। ये एडमिटेड फैक्ट है कि ट्रायल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसलों को उसने नहीं माना ट्रायल कोर्ट ने, और ये हमें सुने बगैर किया। हमारे गवाहान की फहरिस्त को कहा गैर मुतल्लका हैं, और पहले कहा 1.5 घंटा ये मुतल्लका हैं, अपने गवाह ले आइए 1 घंटे 1.5 घंटे के अंदर। हमने कहा वो कराची में हैं, हमें 1 दिन या 2 दिन दे दीजिए। और ये ऑन दी फेस ऑफ इट नज़र आ रहा है कि आर्डर सस्पेंड होगा, सेंटेंस सस्पेंड होगी। लेकिन अगर नहीं होगी तो कोई फ़र्क नहीं, हम उसको चैलेंज करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। हमें इससे किसी किस्म का हमें कोई गिला शिकवा किसी से नहीं है, लेकिन हम ये कहते हैं इंसाफ का जो कत्ल हुआ है उसको रेक्टिफाई आपने करना है जब आप खुद मानते हो कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। थैंक यू। थैंक यू।